बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर से अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मुश्ताक निहास। और मैं नुसरत जावेद। आपका चौधरी परवेज़ इलाही साहब बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शॉर्ट नोटिस पर आप स्पेशली इस्लामाबाद से आए और आपने हमारे लिए वक्त निकाला। लेकिन आपका आना सर इसलिए ज़रूरी था, हमने पहले जब आए हैं मंडे से यहाँ आए हैं, गवर्नर साहब से हम यहाँ मिले, कल हमने चीफ़ मिनिस्टर साहब का भी इंटरव्यू किया। तो आपका एक अपना रोल है, यहाँ के साबिक़ वज़ीर आला रहे हैं 5 साल तक आप, तो यकीनन ये बड़ी ज़्यादती होती और प्रोफेशनली अनफेयर होता, बट स्टिल आपने अपना वक्त निकाला, आपका बहुत शुक्रिया जी। बड़ी बहुत मेहरबानी। मैं तो आपका नुसरत जुवैद साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, मिनाज साहब का, कि आपने मेरे लिए वक्त निकाला है। आप मुश्ताक साहब नंबर बताते हैं फिर जी, मैं पहला सवाल हमारा नंबर है 0425879918। लाइव कॉल कर सकते हैं। हमारे साथ साबिक़ वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, काफ़ी ज़्यादा सियासत हो गई है, लेकिन मुल्क के जो हालात हैं इसमें अब लोग जो हैं एक दूसरे को इल्ज़ामात देना नहीं चाहते। लोग ये कहते हैं कि सब पॉलिटिशियंस की अब ज़िम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान की इकॉनमी को भी दुरुस्त करें, लॉ एंड ऑर्डर को भी दुरुस्त करें, वार एंड टेरर है इस पर भी कोई पॉलिसी बनाएं। आपकी जमात और आपका क्या किरदार है इसमें, इसको बेहतरी की तरफ ले जाने में क्या कर सकते हैं? मिनाज साहब, इसमें देखें कि पहले दिन से ही इलेक्शंस के रिजल्ट्स को एक्सेप्ट करके हमने ये बुनियाद डाली इस बात की। यहाँ तो काउंसलर का इलेक्शन को नहीं एक्सेप्ट करता, वो लगे रहते हैं धांधली हो गई है, धांधली हो गई है, लेकिन हमने एक्सेप्ट करके। इस बार धांधली भी तो नहीं हुई ना। चलें अब चलते हैं, आगे चलना है। अच्छा खैर, तो हमने कहा जी कि ठीक है, जो हो गया बनाए हुकूमत, इकट्ठे आपने इलेक्शन लड़ा है, पीपल्स पार्टी नून ने तकरीबन इकट्ठे ही लड़ा है जॉइंटली, तो अब करें हुकूमत, हमारी तरफ से कोई हर्डल नहीं। और आप देखेंगे कि अपोजिशन नज़र आएगा, हाउस के अंदर बेंचों के ऊपर कोई नहीं खड़ा होगा और कोई नहीं डेस्क को नहीं बजाएगा, और बजट स्पीच के दौरान कागज़ नहीं और पुर्जे नहीं उड़ाए जाएंगे, बल्कि एक पॉजिटिव रोल होगा। आपने देखा कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा अपोजिशन ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दिया प्राइम मिनिस्टर को, सिर्फ इसलिए कि मुल्क के जो हालात, और हम ये चाह रहे थे कि एक नया रोल जो है, एक नई ट्रेडिशन हम लेके आए अपोजिशन में, और वो हमने किया। और एक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस देने का मकसद ये था कि आएँ, आप आगे चलें और पुरानी बातों को छोड़ें। मुल्क के हालात का ये तकाजा है कि जैसे कल देखें, जहाँ मुल्क की बात हुई, हमारा जो रोल था कल बड़ा पॉजिटिव और हर तरीके से तावन के, जहाँ मुल्क का सवाल है वहाँ सबको इकट्ठा होना चाहिए। पहली दफ़ा ये अच्छी मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट की तजवीज़ थी, सारी पार्टीज़, अपोजिशन की पार्टीज़, पूरे मुल्क की अपोजिशन की पार्टीज़, कोई ऐसी जमात नहीं थी जो बाहर थी, वहाँ हाउस के अंदर यूनानिमस रेजोल्यूशन। जी चौधरी साहब, जहाँ तक तो मरकज़ की बात है, इसमें कोई शुबा ही नहीं है कि वज़ीर आज़म को यूनानिमस वोट देकर कॉन्फिडेंस का, और कल ख़ास तौर पर एक यूनानिमस फिर रेजोल्यूशन आना जिसमें एक डिफ़ाइन किया गया कि हम कौमी तौर पर क्या चाहते हैं, सो कॉल्ड वार ऑन टेरर वगैरह वगैरह। लेकिन चौधरी साहब, आप बुरा ना मानिएगा, जब से यहाँ आया हूँ ना, यहाँ तो लग रहा है कि आपके सारे MPA बेताब हैं फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने में, और दो किस्म के बन रहे हैं, एक ने उधर जाना चाह रहा है, एक उधर जाना चाह रहा है। और मुझे ये लगा कि इन फॉरवर्ड ब्लॉक्स को रोका है तो वो गवर्नर सलमान तासीर साहब कह रहे हैं कि नो फॉरवर्ड ब्लॉक। हमारे साथ इंटरव्यू में 4-5 मरतबा कहते रहे कि वो नहीं मैं बनने दूंगा। इसकी क्या वजह? देखिए, मेरा ख्याल है कि ये अच्छी सोच है कि पहली दफ़ा किसी ने तो रियलाइज़ किया है कि ये अच्छा काम नहीं है। और सियासत के अंदर अगर हम किसी के मैंडेट का एहतराम की जब हम बात करते हैं, तो फिर सारी जमातों का मैंडेट है अपना अपना, चाहे थोड़ा है कम है जो भी है। तो फॉरवर्ड ब्लॉक जो है ये इस इंस्टीट्यूशन के हवाले से भी देखा जाए तो इसका अल्टीमेटली सियासतदानों को ही नुकसान हुआ है। तो अब ये बात ख़त्म हो जानी चाहिए, जो ये हॉर्स ट्रेडिंग और फॉरवर्ड ब्लॉक, और इसमें कोई शक नहीं कि गवर्नर साहब का बड़ा अहम रोल है। उन्होंने इसकी जो बुनियाद डाली गई थी उसमें उन्होंने आगे बढ़ के इसको डिस्करेज किया है। लेकिन दूसरी तरफ से अनफॉर्चुनेटली शहबाज शरीफ साहब की तरफ से इसको प्रमोट किया है। और
پھر ایک جو جمہوری رویے ہیں، نہیں چوہدری صاحب وہ کہتے ہیں کہ میں نے کسی کو میں ذرا بات کی اپنی مکمل کر لوں. اچھا سوری، میں بات مکمل کر، جو جمہوری رویوں کی جب یہ بات کرتے ہیں نا، مجھے دکھ اس بات کا ہوتا ہے بھئی اپنا عمل دیکھیں نا. وہاں اپوزیشن کا نوٹیفیکیشن، لیڈر آف دی اپوزیشن کا نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے 10 دن کے اندر، اور یہاں 4 ماہ ہمیں لگے اور باہر کیمپ لگانا پڑا. تو یہ پھر جمہوری رویوں کی نفی کرتے رہے ہیں عملی طور پہ. اور یہ کہنا کہ جی فارورڈ بلاک کو تو بڑی اپنا وہ خوشی سے آ رہے ہیں، بڑی محبت ہے. یہ فارورڈ بلاک کے ایک ایک ایم پی اے کا آپ دیکھیں، یہ تو سیاست میں اب آئے ہیں، میجورٹی اس میں. اور ان کے دور میں جو کئی ایسے لوگ ہیں وہ تو ان کے دور میں ایم پی اے نہیں تھے. جی جو صاحب، نئے لوگ ہیں. کیونکہ بولتا پاکستان ہے، پورے ملک سے لوگ بیتاب ہیں. کوئٹہ سے کالر ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو. جی لائن ڈراپ ہوگی. اچھا یہیں پہ سر بات ہے کہ چلیں، میں یہ کہتا ہوں اگرچہ اس پہ وہ کل ہم نے شہباز شریف صاحب سے پوچھا تھا، چیف منسٹر صاحب نے کہا جی فارورڈ بلاک کو میں انکریج کر رہا ہوتا، میرے اوپر الزام دیتے کہ جو آئے تھے انہیں میں نے وزارتیں دیں یا کوئی نوکریاں دی یا اکوموڈیٹ کیا، میں نہیں کر رہا. لیکن انہوں نے ایک ہنٹ کیا، اور ویسے بھی بات آ رہی ہے کہ جو مسلم لیگی ہیں ان کی اکثریت جو مین سٹریم ہے وہ چاہتی ہے کہ اب اکٹھی ہو جائے مسلم لیگ. لیکن اس میں لوگ کہتے ہیں کہ شاید، اب مجھے یہ فیکٹ نہیں لیکن یہ عام بات سر لاہور میں چل رہی ہے کہ چودھری شجاعت صاحب جو ہیں وہ تیار ہیں، ادھر سے میاں صاحب بھی شاید تیار ہیں، آپ جو ہیں خلاف ہیں. آپ یہ چاہتے ہیں کہ نہیں، ایک پیپلز پارٹی سے ہی کوئی معاملہ ہو جائے اور ہم اپنی شناخت الگ رکھیں، چونکہ آپ کی 1986 سے اور اس کے بعد سے شہباز شریف صاحب کے ساتھ وہ ذاتی سی وہ ایک رائیولری نہیں، کوئی میری کسی کے ساتھ ذاتی نہیں ہے. دیکھیں ہم نے 18 سال اس جماعت کے لیے کام کیا ہے، اور ان کے ہر مشکل وقت میں یہ شہباز شریف صاحب تو خود لنڈن چلے گئے تھے. جیل میں سب سے پہلے میں گیا، میں اپوزیشن لیڈر تھا ادھر، پہلے یہ بنے، یہ چھوڑ چھاڑ کے تو لنڈن چلے گئے. 6 ماہ تک میں اڈیالہ جیل رہا، شجاعت صاحب اڈیالہ جیل رہے، اور جیل کاٹی پارٹی کے لیے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہماری قربانیاں پارٹی کے لیے رہی ہیں. بلکہ جماعت جو جنیجو صاحب کے دور میں مسلم لیگ جو بنی، اس میں ہم پیش تھے. میاں صاحب تو تحریک استقلال میں تھے پہلے، اور اس کے بعد پھر 85 میں یہ آئے سیاست میں. تو ہم تو آپ کو پتہ ہے کہ پرانے آپ کو 86 میں میاں صاحب کو پہلی مرتبہ جب وہ فلائی کر رہے تھے. لاہور سے دیکھیں، لاہور میں بیٹھے، لاہور سے کالر لے لیتے پھر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ عبید عظیم میرا نام ہے. جی عبید عظیم صاحب. جناب مشتاق مناز صاحب. جی بول رہا ہوں. جناب آپ نے اور نصرت جاوید صاحب نے آج انہیں کٹہرے میں لے آئے ہیں. جی تو ذرا سا یہ بتائیں تو صحیح کہ یہ سیاستداں ہیں 85 سے پہلے کہ یہ سیاست کر رہے ہیں اور بڑے سلسلہ ہے، لیکن جو خواتین انہوں نے ممبر چنی ہیں، اپنی لسٹ بنائی، اس میں ساری ایجنسیوں کی خواتین کو اچھا جی بہت بہت شکریہ، بڑی مہربانی جی. یہ ان کا خیال بات نہیں ہے. یہ تو خواتین کے بارے میں یہ بات کہنا تو میرا حال ہے کسی عزت دار کو نہیں زیب دیتا یہ بات کرے خواتین کے حوالے سے. وہ آپ کی پارٹی ورکرز ہیں؟ ہماری پارٹی ورکر ہے. اصل میں سر وہ میرا اصل میں معاملہ یہ ہے جو صاحب اس لیے کہا جاتا ہے کہ مختلف سیاسی جماعتوں کے گھرانے ہیں، ان کی خواتین رشتہ دار ہیں، ان کو لایا گیا ہے، اس لیے شاید لوگ نہیں وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں. نہیں وہ نہیں کہہ رہے، لیکن ویسے سیاسی. لیکن میں سر اس کی میں وجہ بتاتا ہوں کہ شاید یہ کالر ہیں، ظاہر ہے ان کا حق ہے سر، انہوں نے بات کی، آپ نے بڑا اچھا کہ بھی خواتین کو کیا ڈسکس کرنا. لیکن یہاں پہ شاید فارورڈ بلاک بننے بند ہو گئے ہوں. اسلام آباد میں اتفاق ایسا ہے جو فارورڈ بلاک کی تیاری ہے وہ دونوں کی قیادت خواتین کی ہے، وہ اتفاق سے. تو کہیں اس وجہ سے تو کیا یہ تو پنجاب کے حوالے سے میرا حال بات کر رہے ہیں، یعنی اسلام آباد والی خیر ہے. اسلام آباد کی بات بعد میں کریں گے. اچھا جو صاحب کوئی ایسا چانس بن نہیں سکتا کہ مسلم لیگ اکٹھی ہو، آپ اور میاں نواز شریف صاحب جو مل کے اس پارٹی کو چلائیں تاکہ یہ فارورڈ بلاک کا قصہ ہی ختم ہو جائے؟ اور اسی بات میں سر میری بات بھی وہ لے لیں کہ کیا واقعی یہ حقیقت ہے کہ آپ کی اور چودھری شجاعت صاحب کی اس معاملے میں نہیں ایسی کوئی بات نہیں، ایک ایسے امپریشن دینے کی بات ہے. اور دیکھیں اس میں جو جیسا میں نے کہا ہے کہ ہر بات کا اور کرنے کا ایک طریقہ کار ہے. رویے ہوتے ہیں نا سیاست کے اندر، تو وہ رویے کسی کو نظر نہیں آ رہے. آپ کو لگتا نہیں ہے کہ